बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, आज के इंग्लिश के लेसन में हम आपको वेलकम करते हैं। इंग्लिश सीखने के लिए कंसंट्रेशन, कामिल तवज्जो और रेगुलरिटी की ज़रूरत है। आप जब भी इंग्लिश सीखें तो पूरी तवज्जो के साथ और डिसिप्लिन के साथ सीखने की कोशिश करें। इंग्लिश ज़बान बहुत आसान और आम फहम है। आज हम डायरेक्ट और इनडायरेक्ट के बारे में पढ़ेंगे। डायरेक्ट और इनडायरेक्ट बहुत आसान हैं। जब भी हम इंग्लिश एसेज़ लिखते हैं, स्टोरीज़ लिखते हैं, मॉडर्न एसेज़ लिखते हैं या दीगर इंग्लिश राइटिंग लिखते हैं, क्रिएटिव राइटिंग करते हैं, तो उसमें डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाते हैं। तो जब भी किसी के बोले हुए अल्फाज को बिल्कुल उसी तरह रिपीट कर दिया जाए, दोहरा दिया जाए जिस तरह उसने कहे थे, तो इसको डायरेक्ट स्पीच कहते हैं। तो जब किसी के रियल वर्ड्स को और एक्चुअल वर्ड्स को चेंज करके, उसमें प्रोनाउंस की तब्दीलियां करके या टेंसेस की तब्दीलियां करके या दीगर चेंजेस करके लिखा जाए या पढ़ा जाए, बोला जाए, तो वो इनडायरेक्ट स्पीच कहलाता है। जब हम डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाते हैं तो याद रखें कि ये जो सामने आपको सेंटेंस नज़र आ रहा है, इसके पहले हिस्से में भी तब्दीलियां होती हैं और दूसरे हिस्से में भी तब्दीलियां होती हैं। ये सेंटेंस तवज्जो से देखें और पढ़ें। ही सेज़ आई डू माई वर्क माई सेल्फ। ही सेज़ वो कहता है, आई डू माई वर्क मैं अपना काम करता हूँ, माई सेल्फ खुद मैं अपना काम आप करता हूँ या मैं अपना काम खुद करता हूँ। इस सेंटेंस के दो हिस्से हैं। पहला हिस्सा ही सेज़ यानी कामे से पहले वाला हिस्सा, इसको रिपोर्टिंग स्पीच कहते हैं। और दूसरा हिस्सा आई डू माई वर्क माई सेल्फ, ये जो इन्वर्टेड कामाज में बंद है, इसको रिपोर्टेड स्पीच कहते हैं। इन्वर्टेड कामाज में जो बंद हिस्सा है, ये दरअसल किसी के कहे हुए एक्चुअल और रियल वर्ड्स होते हैं। इनको रिपोर्टेड स्पीच कहते हैं। जैसा कि आपको सर्कल में नुमायाँ दिखाया गया है कि पहला हिस्सा ही सेज़ है, इसको रिपोर्टिंग स्पीच कहते हैं। और दूसरा हिस्सा जो दो कामाज में बंद है, इन्वर्टेड कामाज में बंद है, आई डू माई वर्क माई सेल्फ, इस हिस्से को रिपोर्टेड स्पीच कहते हैं। ये हमेशा याद रखें। जब हम डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाते हैं तो रिपोर्टिंग स्पीच में भी तब्दीलियां करते हैं और रिपोर्टेड स्पीच में भी तब्दीलियां करते हैं। यानी पहले हिस्से में भी सेज़ टू को या सेड टू को भी चेंज किया जाता है और दूसरे हिस्से के प्रोनाउंस को, और अगर पहला हिस्सा माजी में हो तो टेंसेस भी बदलते हैं और दीगर चेंजेस भी की जाती हैं। अगर इन तब्दीलियों को अच्छी तरह आप ज़हन नशीन कर लें तो फिर डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाना बहुत आसान हो जाएगा। जब भी हम डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाएंगे तो पहले हिस्से के सेड टू को टोल्ड में बदल देंगे। अगर आम सेंटेंस होगा, आम फ़िक्रा होगा। इसी तरह जब डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाया जाएगा तो पहले हिस्से के सेड टू को ऑर्डर्ड में बदल देंगे। अगर फ़िक्रे में कोई हुक्म पाया जाए, हुक्मिया फ़िक्रा हो, तो फिर पहले हिस्से के सेड टू को ऑर्डर्ड में चेंज कर दें। इसी तरह सेड टू को फॉरबेड में भी बदला जा सकता है। अगर फ़िक्रे में किसी काम से, किसी बात से मना कर दिया जाए कि ये काम मत करो या ये काम ना करो, यानी फ़ेल नहीं के फ़िक्रे में पहले हिस्से के सेड टू को फॉरबेड में बदल देंगे। इसी तरह रिपोर्टिंग स्पीच के सेड टू को एडवाइज्ड में बदल दिया जाएगा। यानी पहले हिस्से के सेड टू को एडवाइज्ड में बदल देंगे अगर फ़िक्रे में कोई नसीहत पाई जाए। सेड टू को सजेस्टेड में बदल देंगे अगर फ़िक्रे में तजवीज़ पाई जाए। सेड टू को रिक्वेस्टेड में बदल देंगे अगर फ़िक्रे में कोई दरख्वास्त पाई जाए। सेड टू को आस्क्ड में बदल देंगे अगर फ़िक्रे में कोई बात पूछी जाए। सेड टू को
ایکسکلیمڈ ود جائے دیٹ میں بدل دیں گے اگر فقرے میں خوشی کا اظہار پایا جائے۔ یہ یاد رکھیں، یہ جتنا بھی پہلا حصہ ہے، پہلا کالم ہے ڈائریکٹ والا، یہ دراصل رپورٹنگ سپیچ کا سیڈ 2 ہے، اور جب اس کو انڈائریکٹ میں بدلنا ہے تو رپورٹنگ سپیچ یعنی پہلے حصے کے سیڈ 2 میں یہ تبدیلیاں کر دی جائیں گی جو ابھی آپ کو بتائی گئی ہیں۔ اسی طرح جب رپورٹنگ سپیچ میں سیڈ 2 آئے تو اس کو ایکسکلیمڈ ود سارو دیٹ میں بدل دیں گے اگر فقرے میں کوئی غم کا اظہار پایا جائے، اور رپورٹنگ سپیچ کے سیڈ 2 کو ایکسکلیمڈ ود ونڈر دیٹ میں بدل دیں گے اگر فقرے میں کوئی تعجب یا حیرانی کا اظہار پایا جائے۔ اسی طرح سیڈ 2 کو پروپوزڈ میں بدلا جا سکتا ہے اگر تجویز پائی جائے، سیڈ کو سیڈ ہی لکھیں گے۔ اور یہ جتنی بھی تبدیلیاں ہیں ان کو اچھی طرح یاد کر لیں۔ اب ہم آتے ہیں رپورٹڈ سپیچ کی طرف، یعنی وہ حصہ جو انورٹڈ کاماز میں بند ہوتا ہے۔ اس فقرے میں مندرجہ ذیل لفظوں کو چینج کر دیں، یعنی رپورٹڈ سپیچ میں اگر دس لکھا ہوا ہو تو اس کو دیٹ میں بدل دیں، اور اگر ٹو ڈے لکھا ہوا ہو تو اس کو دیٹ ڈے میں بدل دیں، ٹو نائٹ کو دیٹ نائٹ میں چینج کر دیں، دیز کو دوز میں چینج کر دیں، اگو کو بیفور میں چینج کر دیں، یسٹرڈے کو دی پریویس ڈے میں چینج کر دیں۔ یہ جتنی بھی تبدیلیاں ہیں یہ آپ کو زبانی یاد ہونی چاہیے، ان کو اچھی طرح ذہن نشین کر لیں جس طرح آپ پہاڑی یاد کرتے ہیں۔ اسی طرح پروناؤن میں بھی چینجز آتی ہیں۔ پروناؤن میں چینجز کا ایک آسان میتھڈ آپ کو بتا دیا گیا ہے، یہ دیکھیں سامنے لکھا ہوا ہے SON۔ اس ایس سے مراد سبجیکٹ ہے، او سے مراد آبجیکٹ ہے، این سے مراد نو چینج۔ پھر سنیں، ایس سے مراد سبجیکٹ ہے، او سے مراد آبجیکٹ ہے، این سے مراد نو چینج۔ نیچے 1 2 3 سے مراد ہے، 1 سے مراد ہے فرسٹ پرسن، 2 سے مراد ہے سیکنڈ پرسن، اور 3 سے مراد ہے تھرڈ پرسن۔ جب بھی آپ رپورٹڈ سپیچ میں پروناؤن کی تبدیلیاں کریں گے، یعنی وہ حصہ جو انورٹڈ کاماز میں بند ہے، اس میں پروناؤن اس میتھڈ کے تحت چینج کیے جائیں گے، یعنی فرسٹ پرسن سبجیکٹ سے چینج ہو جائے گا، وہ سبجیکٹ پہلے حصے کا سبجیکٹ ہوگا، رپورٹنگ سپیچ کا سبجیکٹ، اور سیکنڈ پرسن آبجیکٹ سے تبدیل ہو جائے گا، اور تھرڈ پرسن نو چینج۔ فرسٹ پرسن سبجیکٹ سے چینج ہو جائے گا، اس کا مطلب ہے کہ رپورٹنگ سپیچ کا یعنی پہلے حصے کا سبجیکٹ اس جگہ پہ آ جائے گا، اور سیکنڈ پرسن آبجیکٹ سے تبدیل ہو جائے گا، اس کا مطلب ہے کہ رپورٹنگ سپیچ کا آبجیکٹ اس جگہ پہ آ جائے گا، اور تھرڈ پرسن نو چینج۔ پھر سن لیں، فرسٹ پرسن سبجیکٹ کے مطابق چینج ہوگا، سیکنڈ پرسن آبجیکٹ کے مطابق چینج ہوگا، تھرڈ پرسن تبدیل نہیں ہوگا۔ یہ جتنی بھی چینجز ہیں یہ رپورٹڈ سپیچ کے حصے میں کی جاتی ہیں، یعنی وہ حصہ جو انورٹڈ کاماز میں بند ہوتا ہے۔ اس طرح چینجز ان ٹینسز، جب رپورٹڈ سپیچ آپ لکھتے ہیں تو ٹینسز میں بھی تبدیلیاں ہوتی ہیں۔ اگر رپورٹنگ سپیچ یعنی پہلے حصے میں ماضی بیان کیا گیا ہو، اس میں پاسٹ آ جائے، تو پھر رپورٹڈ سپیچ میں بھی یعنی وہ حصہ جو انورٹڈ کاماز میں بند ہوتا ہے اس کے ٹینسز بھی اس اصول کے تحت چینج ہو جاتے ہیں۔ پھر سنیں، اگر پہلے حصے میں یعنی رپورٹنگ سپیچ کے حصے میں ماضی بیان ہو، گزرا ہوا زمانہ پایا جائے، پاسٹ پایا جائے، پاسٹ کی کوئی بھی برانچ پائی جائے، تو پھر رپورٹڈ سپیچ کا ٹینس چینج ہو جاتا ہے۔ کیسے چینج ہوتا ہے یہ اصول ہم نے لکھ دیے ہیں۔ پہلی فارم کو سیکنڈ فارم میں بدل دیں، یعنی رپورٹڈ سپیچ میں اگر پہلی فارم لکھی ہوئی ہے تو اس کو دوسری فارم میں تبدیل کر دیں گے، یعنی گو لکھا ہوا ہے تو اس کو وینٹ میں بدل دیں گے، اور دوسری فارم کو ہیڈ کے بعد تھرڈ فارم میں چینج کر دیں، یعنی رپورٹڈ سپیچ میں اگر دوسری فارم لکھی ہوئی ہے تو اس کو ہیڈ کے بعد تیسری فارم میں تبدیل کر دیں، اور اگر
دوسرے حصے میں یعنی انورٹڈ کاماز میں جو بند حصہ پایا جاتا ہے رپورٹڈ سپیچ جس کو کہتے ہیں، اس میں ول لکھا ہوا ہے، اس کو وڈ میں بدل دیں. اس آر ایم کو واز ور میں تبدیل کر دیا جائے گا یعنی فقرے کے مطابق. یہ آج کے لیے اتنا ہی. اس کو اچھی طرح ذہن نشین کر لیں اور اس کو بار بار ریویژن کریں، ریوائز کریں. اللہ تعالیٰ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو. بہت شکریہ.